بخالد اگر کوئی شخص فحاش ہو، گالیاں دیتا ہو، اگر ناسزا بولتا ہو، گالیاں اگر دیتا ہو، اگر وہ دعا کرے تو خداوند متعال کی بارگاہ میں اس کی دعا قبول نہیں ہوتی، خدا اس کے دعا کو رد کر دیتا ہے۔ حضرت موسیٰ میقات پہ جا رہے تھے تو ایک شخص ہے کہ دعائیں مانگے جا رہا ہے، تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب میقات پہ گئے تو خداوند متعال سے کہا کہ یا اللہ، یہ تیرا بندہ ہے، 3 سال سے دعائیں کر رہا ہے، تو مجھے یہ لگتا ہے کہ آپ اس کی دعا قبول کریں۔ تو خداوند متعال نے فرمایا، میں اس کی دعا قبول نہیں کر سکتا، کیوں؟ لِأَنَّهُ يَدْعُونَنِي بِلِسَانٍ بَزِيلٍ، کیونکہ یہ مجھے پکارتا ہے اس زبان کے ساتھ جس زبان سے وہ گالیاں دیتا ہے لوگوں کو، اس زبان کے ساتھ جس زبان سے وہ لوگوں کو ناسزا کہتا ہے، تو اس لیے اس کی دعا قبول نہیں کر سکتا۔ اور فرمایا لِأَنَّهُ يَدْعُونَنِي بِقَلْبٍ غَيْرِ نَقِيٍّ، اس لیے اس کی دعا قبول نہیں کر سکتا کیونکہ وہ قلب ناپاک سے وہ دعا کرتا ہے، یعنی دل اس کا پاک نہیں ہے، دل میں حسد ہے، بغض ہے، کینہ ہے، لوگوں سے انتقام کا جذبہ ہے، یہ تمام چیزیں اس کے دل میں ہیں، کیونکہ اس کا دل ناپاک ہے، اس لیے وہ جب دعا کرتا ہے تو دعا کو قبول